थी, मैंने कल देखी है, उसके ऊपर मैं कुछ बातचीत करना चाहता हूँ। और मैं ये जब बातचीत करूँगा मुख्तसर मियाँ नवाज शरीफ के बारे में, तो मैं उसका खुलासा आपको बता दूँ कि 3 चीज़ें आपके सामने मैं रखूँगा। एक, मियाँ नवाज शरीफ की तमाम सियासत जो है वो मुनाफिकत पे मबनी रही है और आज भी वो मुनाफिकत की सियासत कर रहे हैं। दूसरा, इस तमाम तहरीक का और ये जो तमाम बड़ी बड़ी वो तकरीरें कर रहे हैं वहाँ पे, ना उसका जमहूरियत से कोई ताल्लुक़ है, ना उसका सिविलियन सुप्रीमेसी से कोई ताल्लुक़ है। ये सिर्फ़ और सिर्फ ज़ात के करप्शन के पैसे को बचाना और सियासी भीख की तहरीक है उनकी तरफ से, और मैं तफसील के अपनी दलाइल रखूँगा आपके सामने। और तीसरी चीज़ ये कि ये जो उनके कई हवारी इस वक्त कहने की कोशिश कर रहे हैं कि नहीं नहीं उन्होंने तो अफराद पर तनकीद की है, उनका इदारों के साथ कोई एतराज़ नहीं है। आपके सामने मैं उनकी तारीख़ रख कर ये साबित करूँगा कि इनका मसला जो है वो किसी फ़र्द से नहीं है, इनका मसला इदारों के साथ है। मियाँ नवाज शरीफ की सारी सियासत जो है वो अफराद से नहीं, इदारों से टकराव की सियासत रही है। बोले उस दिन उन्होंने सवाल पूछे जी कि मैं ये सवाल पूछ रहा हूँ और आपको जवाब देना पड़ेगा। तो आज मियाँ साहब, सबसे पहला तो मेरा सवाल ये है कि आप होते कौन है सवाल पूछने वाले? आप एक सज़ा याफ्ता मुजरिम हैं। आप वो शख्स हैं जिसको पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत ने झूठा और अमानत में ख़यानत करने वाला डिक्लेयर करके अब आपकी वजारत उज़्मा से आपको बाहर फेंका था। आप एक कैदी हैं, सज़ा याफ्ता कैदी हैं, जो मकर और फ़रेब कर कर भाग कर मुल्क से लंदन में छुपे हुए हैं। आप होते कौन है सवाल पूछने वाले? सवाल हम आपसे पूछेंगे। और मियाँ साहब, आपके सवालात जो आपसे पूछने हैं उनकी फहरिस्त बड़ी तवील है, लेकिन उनमें से चंद सवालात हम आपसे पूछेंगे। ये जो सारी आपको आजकल जमहूरियत याद आ रही है और ये इदारों का रोल नहीं होना चाहिए, ज़रा ये बताइए मियाँ साहब, आपसे हम सवाल पूछते हैं कि जिस वक्त जनरल जिलानी के बूट चाट रहे थे आप वजारत लेने के लिए पंजाब के अंदर, उस वक़्त आपको आइन नहीं नज़र आया था? जिस वक़्त आप ज़ियाउल हक की गोद में बैठ के पंजाब के वज़ीर आला बन रहे थे, आपको उस वक़्त ख्याल नहीं आया था जमहूरियत का? चलें, आपको शुरू में मौका मिल गया, सियासत में आने का और कोई तरीका नहीं था, आपने हिस्सा ले लिया। लेकिन उसके बाद जिस वक़्त आपकी ही पार्टी के वज़ीर आज़म को, मोहम्मद खान जुनेजो को, उसी मिलिट्री डिक्टेटर ने बर्खास्त किया, तो मियाँ साहब आप किसके साथ खड़े हुए थे? क्या आप अपनी जमहूरी पार्टी के साथ खड़े हुए थे या मिलिट्री डिक्टेटर के साथ खड़े हुए थे? मियाँ साहब, आप उस डिक्टेटर के साथ लाहौर एयरपोर्ट पे खड़े होके उस डिक्टेटर से कहलवाते हैं कि नवाज शरीफ का किला मजबूत है। ये ज़ियाउल हक जो हैं, ये आइन की सरबलंदी के लिए बात कर रहे थे या जमहूरियत के लिए बात कर रहे थे? उसके बाद आपकी IGI बन गई, आपने पैसा तक ले लिया। पैसा लेने से आपने गुरेज नहीं किया, इलेक्शन के अंदर धांधली कराई गई, आपने खुशी खुशी वो सारी धांधली कबूल की और आप जो है वज़ीर आला पंजाब दोबारा बन गए। उसके बाद आप वज़ीर आज़म बने, इसी मुदाखलत के नतीजे में आपको उस वक़्त नहीं नज़र आई। चलें, ये पुरानी बातें हुई, चलें हम इनको छोड़ देते हैं। उस वक़्त आप नादान थे, अब आप राह रास्त पे आ गए। आपने उसके बाद जाकर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन कर लिया। लेकिन मियाँ साहब, ये क्या हुआ कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन करने के बाद मुल्क में दोबारा वापस आने के बाद वो मायदा करके जो दस्तखत करके गए थे, जिसके बारे में 8 साल झूठ बोलते रहे कि मायदा नहीं हुआ, आप वापस आए और जो उस वक़्त का वज़ीर आज़म था यूसुफ रज़ा गिलानी, मैं तो हैरान रह गया आपकी बातें सुन के। कमाल, जैसी मुनाफ़कत आप करते हैं तुम पाकिस्तान की तारीख़ में शायद किसी ने न की हो। आपको यूसुफ रज़ा गिलानी का दुख हो रहा था कि उनके साथ बड़ा जुल्म किया गया। मियाँ साहब, आप थे वो पिटिशनर, काला कोट पहन के सुप्रीम कोर्ट में आप पहुंच गए थे उसी यूसुफ रज़ा गिलानी के खिलाफ। आप उस वक़्त भी नहीं समझ में आए, चलें उसके बाद आप समझ में आ गई होगी आपको। उसके बाद आपकी सियासत से आपको फारिग कर दिया गया, सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया। आपने सारे पंजाब के अंदर, बाकी तो आप उसके अलावा मुल्क में सियासत को ज़्यादा करते नहीं है, पंजाब के अंदर आप जलसे करते फिरे, मुझे क्यों निकाला, मुझे क्यों निकाला, मुझे क्यों निकाला। और किसके खिलाफ आपको कर रहे थे वो कौन था? वो यही आर्मी चीफ थे, ये कोई नए आर्मी चीफ नहीं आए हैं। लेकिन मियाँ साहब, ये क्या हुआ कि पिछले साल जब उसी आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का बिल आया असेंबली के अंदर, तो मियाँ साहब आपने अपनी पार्टी के मेंबरान को कहा कि वोट डालो जाकर। इसी जनरल कमर बाजवा की एक्सटेंशन के ऊपर, अगर उन्होंने इतने बड़े बड़े जुल्म किए थे जिसका आप परसों दुहाई दे रहे थे लंदन में बैठ के गुजरांवाला के अवाम के सामने,
تو وہ ووٹ کیوں ڈالا؟ اچھا چلیں اس کے بعد پھر غلطی ہو گئی جی ہم پھر معاف کر دیتے ہیں آپ کو، پھر آپ ابھی بھی نہیں آپ سیکھے تھے۔ اس کے بعد میاں صاحب یہ جو 2 مہینے پہلے تک آپ کی پارٹی کے لوگ این آر او مانگتے پھر رہے تھے، میں تو ان میٹنگ میں ہوتا تھا میاں صاحب، مجھے تو پتا ہے آپ کے کون کون لیڈر، آپ کا بھائی، آپ کے لیڈران کون آتے تھے ان ملاقاتوں کرنے کے لیے، وہ کیوں بیٹھتے تھے وہاں پر؟ آپ کہتے ہیں کہ فوج کی مداخلت نہیں ہونی چاہیے، بالکل سیاست میں مداخلت نہیں ہونی چاہیے۔ میاں صاحب کیا حکومتوں کو کوئی ضرورت ہوتی ہے چھپ کر ملنے کی؟ کیا ہمیں کوئی آئین میں کوئی چیز روکتی ہے فوج کے ساتھ بات کرنے کے لیے؟ یہ بتائیں آپ کے کرندے کیوں آتے تھے؟ وہ آپ کے لیے این آر او لینے کے لیے آتے تھے، وہ اپنے لیے این آر او لینے کے لیے آتے تھے۔ چلیں جی پھر بھی آپ کو نہیں اس وقت تک پتہ چلا۔ اس کے بعد جب آپ کی وہ جو بلیک میلنگ کیا آپ نے، وہ بلیک میلنگ بھی ناکام ہو گئی، ادھر فیٹف کے قانون بھی پاس ہو گئے، تو پھر آپ نے ایک ایلچی بھیجا اسی آرمی چیف کے پاس کو، آپ کہہ رہے ہیں کہ اتنا بڑا اس نے پاکستان کی جمہوریت کے ساتھ ظلم کیا ہے۔ یہ پچھلے دہائی کی بات نہیں، یہ پچھلے سال کی بات نہیں، یہ پچھلے چند ہفتوں کی بات ہے۔ اور وہ جو ہے وہ آپ کے ایلچی ہمیں بتاتے ہیں کہ وہ جی میرے پرانے دوست ہیں تو میں ان کے پاس لوڈو کھیلنے گیا تھا، اور لوڈو کھیلنے میں اتنا مزہ آیا کہ 1 ہفتے بعد پھر لوڈو کھیلنے پہنچ گئے، اور گلاب جامن بھی۔ اچھا نہیں، اس کے بعد جو ہے وہ ان کو صرف یہ نہیں کہ لوڈو کھیلنے کے ساتھ مزہ آیا آرمی چیف کے ساتھ، ان کو خبر آئی کہ ڈی جی آئی ایس آئی جو ہے وہ بھی لوڈو پسند کرتے ہیں۔ آپ نے ان کو بھی میٹنگ میں بلا لیا، خود بیٹھ کے بتا رہے ہیں، سارے قوم کے سامنے بتا رہے ہیں کہ ڈی جی آئی ایس آئی ہم سے پوچھتا ہے کہ آپ آئے کیوں ہیں؟ آپ نے ایلچی بھیجا تھا اپنے اور اپنی بیٹی کے لیے سیاسی بھیک مانگنے کے لیے۔ آپ نے ہر کوشش کر لی، آپ نے پارلیمان میں ان قوانین کو روکنے کے لیے جس سے ہم نے پاکستان کو بلیک لسٹنگ سے بچانا تھا فیٹف کی، آپ نے اس پر ملک کی بلیک میلنگ کر کے دیکھ لی، آپ کو وہاں ناکامی ہوئی۔ آپ نے بند کمروں کے اندر ایلچی بھیج کر دیکھ لیے۔ جب سب جگہ سے ناکامی ہو گئی، جب سب جگہ سے ناکامی ہو گئی تو میاں صاحب پھر آپ کو جمہوریت یاد آئی، تب آپ کو یاد آیا کہ آرمی چیف جو ہیں وہ پاکستان کے لیے کتنا خطرہ ہے۔ میاں صاحب ان سوالوں کے جواب آپ کو دینے پڑیں گے، ان کا جواب آرمی چیف نے نہیں دینا، اس منافقت کا جواب آپ نے دینا ہے، اور قوم آپ سے لے گی جواب۔ اس کے بعد انہوں نے صرف ایک ادارے کے نہیں، انہوں نے اس دن جو ہے ایک چارج شیٹ پیش کر دی پاکستان کے سپریم کورٹ کے خلاف۔ یہ وہی شخص ہیں، جب سجاد علی شاہ ہوتے تھے چیف جسٹس پاکستان کے، تو انہوں نے باقاعدہ منظم طریقے سے پنجاب ہاؤس سے اسلام آباد میں لوگ جتھا جمع کر کے سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کروایا۔ یاد ہے میاں صاحب؟ اس کا جواب آپ دیں گے یا نہیں دیں گے اس حملے کا؟ وہ حملہ آپ نے سپریم کورٹ پر کروایا۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جناب پینما کی جو ججمنٹ تھی، وہ ججمنٹ جو ہے وہ فوجی افسروں نے لکھی۔ اس ججمنٹ کو لکھنے میں ایک نہیں 2 سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس شامل ہیں۔ میاں صاحب اس وقت آصف سعید کھوسا، اس وقت کے چیف جسٹس جناب گلزار، یہ دونوں اس ججمنٹ کے اندر شامل ہیں، ان 5 ججوں کے اندر۔ آپ نے جسٹس اعجاز گلزار، جسٹس اعجاز علی خان، جسٹس عظمت سعید، آپ نے کس کو چھوڑا ہے؟ اور اسی طریقے سے آپ وہ کہہ رہے ہیں، ان کے آج کل جو ان کے حواری ہیں وہ بہانے پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ نہیں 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 میاں صاحب جو ہیں وہ تو افراد کی بات کر رہے ہیں، ان کو اداروں سے کچھ نہیں ہے۔ میاں صاحب مرزا اسلم بیگ کے ساتھ لڑائی آپ کی، جنرل آصف نواز جنجوعہ سے لڑائی آپ کی، جنرل وحید کاکڑ پر تنقید آپ کی، جنرل جہانگیر کرامت سے استعفیٰ لیا آپ نے، پر جنرل پرویز مشرف کا جہاز ہوا میں معلق کر کے ان سے استعفیٰ لینے کی کوشش کی آپ نے، جنرل قمر باجوہ پہ اعتراض آپ کو، ضیاء الاسلام کے اوپر اعتراض آپ کو، نوید مختار پہ اعتراض آپ کو، فیض حمید پہ اعتراض آپ کو۔ یہ میاں صاحب کا اعتراض نہ ان سپریم کورٹ کے چند ججز پہ ہے، نہ ان فوج کے چند افسران کے اوپر ہے۔ میاں صاحب کا اصل جو اعتراض ہے وہ اداروں کے اوپر ہے، لیکن ہر ادارے پہ نہیں ہے۔ وہی سپریم کورٹ کی ججمنٹ کہتی ہے کہ میاں نواز شریف نے پاکستان کے تمام اداروں کو مفلوج کر کے رکھ دیا۔ ان کا اعتراض، ان کی تنقید صرف ان اداروں کے اوپر ہے جو ان کے تابع ان کی غلامی قبول نہ کریں۔ میاں صاحب
آپ اگلے 50 بھی آرمی چیف بدل دیں, اگلے 50 بھی سپریم کورٹ چیف جسٹس بدل دیں, آپ کا سب سے ٹکراؤ ہوگا, کیونکہ آپ چاہتے ہیں اس ملک کے اندر, آپ تو قانون لے کر آ رہے تھے, میں امیر المومنین بنوں گا اس ملک کا, آپ چاہتے ہیں کہ آپ امیر المومنین ہو, آپ چاہتے ہیں آپ کو کوئی سوال پوچھنے والا نہ ہو, آپ تو اپنے لگائے ہوئے نیب چیئرمین کو نہیں چھوڑتے ہیں. جو ادارہ آپ سے سوال پوچھے گا, جو ادارہ آپ کے سامنے اطاعت نہیں کرے گا, وہ کسی نے بڑی اچھی اس دن بولی تھی ٹی وی کے اوپر, ان کو چاہیے آرمی چیف جو آئی جی ہو, وہ آئی جی بھی بہت بڑا انہوں نے عہدہ بول دیا, ان کو تھانے دار چاہیے جو جب سوال میاں صاحب حکم کریں تو صرف وہ پوچھیں کہ میاں صاحب اور بتائیں کیا خدمت کر سکتا ہوں. میاں صاحب, نہ اس ملک کے ادارے آئندہ کبھی آپ کے تابع ہوں گے اور نہ آپ کی دھمکیاں آپ کے کام آئیں گی. یہ بھارت کا بیانیہ جو آپ بیچ رہے ہیں میاں صاحب, یہ بیانیہ نہیں بکنے والا, نہ انشاءاللہ تعالی یہ پاکستان کے اندر تو ظاہر ہے بکنا ہی نہیں ہے, نہ یہ دنیا کے اندر بکے گا. آپ اور بھارت مل کے پاکستان کے اداروں کے اوپر جو مرضی الزام لگانا چاہتے ہیں. اور میاں صاحب, میرا آپ سے یہ بھی سوال ہے, یہ سوال کا آپ کو جواب دینا ہوگا. یہ آپ اتنے دلیر آدمی ہیں, بھاگ کے چھپ کے لندن کے اندر بیٹھے ہوئے, لیکن چلیں پھر بھی آپ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں بڑے دلیر ہوں, ایسے ایسے کر کے کل تقریر کر رہے تھے پرسوں. آپ پاکستان کے اداروں کو تو چھوڑتے نہیں ہیں. میاں صاحب, آپ کے منہ سے کلبھشن یادو کا نام کیوں نہیں نکلتا؟ میاں صاحب, آپ کو نہیں نظر آیا بھارت کے اندر آر ایس ایس نے مسلمانوں کے ساتھ کیا ہے؟ آپ کی زبان کیوں لڑکھڑاتی ہے؟ میاں صاحب, نریندر مودی نے جو کشمیر کے ساتھ کیا ہے, دنیا بول پڑی ہے اس کے اوپر, آپ کی آواز سے ہم نے کبھی نہیں سنا, آپ کی زبان سے ہم نے کبھی نہیں سنا.